معزز سامعین، آئیے سنتے ہیں ریڈیو ڈراما شک۔ اٹھ جائیں، الارم تیسری بار بج رہا ہے۔ میرا الارم تو تم ہی ہو، یہ گھڑی کا الارم بیچارہ کہاں اٹھا سکتا ہے مجھے۔ اچھا بس کریں، اٹھ جائیں۔ اچھا میں اٹھ رہا ہوں، تم ایسا کرو ناشتہ بنا دو جلدی سے۔ بس اوہو، تم نے آملیٹ نہیں بنایا، پھر وہی پرانا سالن۔ جو بنا ہے آرام سے کھا لیں، اگر زیادہ فرمائشیں کرنی ہیں تو بھابی کی بہن سے کہہ دیں۔ دیکھو، تم نے رات بھی اس موضوع پر میرے ساتھ بحث کی ہے، اس بیچاری کا کیا لینا دینا ہے سارے معاملے سے؟ سکون ہی نہیں ہے اس گھر میں۔ ہاں ہاں جائیں، آپ کو الوینا کے ہاتھ کا کھانا جو پسند ہے وہیں سے کھا لیں۔ پھاڑ میں جاؤ تم اور تمہارا شک، باہر سے کچھ کھا لوں گا میں۔ یا تو ناشتہ دیا کرو یا شک کیا کرو، جینا حرام کر دیا ہے۔ ہاں ہاں میں ہی شکی ہوں، میں ہی پاگل ہوں جو آپ کے پیار میں آپ سے شادی کر بیٹھی۔ مجھے کیا پتا تھا کہ یہ پیاری پیاری باتیں کتنی لڑکیوں سے کر چکی۔ بس بیگم، ایک اور لفظ نہیں سنوں گا میں، جان چھوڑ دو میری۔ ہاں ہاں جان، تم میری چھوڑو۔ ماں جی یہ روز یہی کچھ کرتے ہیں، ایسا کیا جادو کیا ہے آپ نے؟ بس میری چھوٹی بہن، دیکھتی جاؤ میں کرتی کیا ہوں ان کے ساتھ۔ ابھی دیکھو روز کی طرح میرا بیچارہ دیور بغیر ناشتے کے ہی چلا گیا، اور اب ہوگی اسے بھابی کی قدر اور اسے شادی کرنے کا دکھ بھی۔ جاؤ جاؤ لنچ کا ڈبا پکڑاؤ، بھوکا نہ رہ جائے بیچارہ۔ ابھی گئی باجی۔ سنے کہ آپ کا لنچ میں نے اپنے ہاتھ سے بنایا ہے، لے جائیں گے تو دل کو سکون رہے گا، آپ بھوکے نہیں رہیں گے جناب۔ اچھا لاؤ دو، اور شکریہ بھائی۔ آج بھی لیٹ ہو گیا یار۔ یار میری چھوڑ، اور یہ بتا باس آئے ہیں نہیں، اور ان کا موڈ کیسا ہے؟ بھائی موڈ کا تو پتا نہیں، لیکن آئے تو ہیں، اب تم ان کے داماد ہو، تمہیں کیا کہہ سکتے ہیں۔ یار کتنی دفعہ کہا یہ طنز نہ کیا کر، وہ پہلے بھی باس تھے میرے اور اب بھی باس ہیں۔ میں کوئی لاڈلا نہیں ہوں ان کا، اتنا کام دیتے ہیں نا کہ بس پوچھ مت۔ اوہ سر جی، آپ کو باس بلا رہے ہیں۔ او تیری خیر، جس کا ڈر تھا وہی ہوا، گھر میں اس کی بیٹی کی سنو اور آفس میں اس کی۔ جائیں دماغ صاحب، ڈر کیسا، تو باز نہ آئی کبھی۔ جی باس، آپ نے بلایا۔ بیٹا مجھے کیوں لگ رہا ہے کہ آپ نے مجھے جاب پر رکھا ہوا ہے؟ نہیں سر، ایسی تو کوئی بات نہیں۔ بیٹا جی آپ ہی باس ہیں، مان لیں، میں تو 9 بجے آ گیا تھا اور آپ 10 بجے تشریف لا رہے ہیں۔ نہیں سر، آج ہی تھوڑا لیٹ ہوا ہوں، آئندہ آپ کو شکایت کا موقع بالکل نہیں ملے گا۔ شکایت ختم ہونی چاہیے۔ جی سر۔ گل سن، میری دھی تیرے نال خوش تے ہے نا؟ جی سر خوش ہے، تو میرے ساتھ ہے نا، آپ یہی بات ہر بار کیوں پوچھتے ہیں؟ بیٹا جی ایسے کام نہ کرو کہ مجھے پوچھنا پڑے۔ ناؤ گو بیک ٹو یور ورک۔ جی سر۔ کیا یار زندگی عذاب بنی ہوئی ہے، گھر میں اس کی بیٹی اور یہاں یہ، کہاں پھنس گیا ہوں میں۔